रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हें क्या लगा तुम मुझे फंसा लो? आदम की औलाद खत्म हो जाएगी और जिन दोबारा उठ खड़े होंगे और पहले की तरह इस दुनिया पर राज करेंगे। हमारी जंग उनसे है जो इंसानों से भी ज्यादा ताकतवर है, और उनसे लड़ने के लिए हमें खुदा से पनाह मांगनी है। अल्लाह तबारक बताला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे कि जिन्नात क्या हैं, जिन्नात की तख्लीक कैसे हुई और जिन्नों की असलियत क्या है, जिन्नों की कितनी इकसाम है और जिन्नात की तादाद कितनी है। अल्लाह तबारक बताला ने जिन्नात को ताकत और कितनी कुदरत अता की है, और जिन्नात क्या खाते पीते हैं, और जिन्नों की रिहाइश गाहें कौन सी जगह होती हैं, और जिन्नात की अज़ियत से बचाव के तरीके क्या हैं। लिहाजा इन तमाम तर सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में जानने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद में जिन्नात की तख्लीक का जिक्र इस तरह से किया गया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि इसने इंसान को ठेकरी की तरह बजती हुई मिट्टी से पैदा किया और जिन को आग की लिबड़ से पैदा किया। चुनांचे बाज़ तफसीर के अंदर आता है कि मिन मारिजिम मिन नार से मुराद एक ख़ास नौयत की आग है, ना कि वो आग जो लकड़ी या कोयला के जलाने से पैदा होती है। और मारिज के माना है खालिस शोला, जिसमें धुआं न हो। जिस तरह से पहला इंसान मिट्टी से बनाया गया और फिर तख्लीक के मुख्तलिफ मदारिस से गुजरते हुए इसके जस्दे खाकी ने गोश्त पोश्त के जिंदा बशर की शक्ल इख्तियार की और आगे इसकी नस्ल नुतफ़ा से चली। इसी तरह से पहला जिन खालिस आग के शोले से पैदा किया गया और बाद में इसकी ज़ुर्रियत से जिन्नों की नस्ल पैदा हुई, और उनका वजूद भी असलन एक आतशी वजूद ही है। लेकिन जिस तरह से हम महज एक तोदा खाक नहीं हैं, इसी तरह से वो भी महज शोला आतशी नहीं है। और इब्ने कसीर ने लिखा है कि सलसाल खुश्क मिट्टी को कहते हैं, जिस मिट्टी में मियाँ आवाज़ हो वो फ़खार कहलाती है। इसके अलावा मिट्टी जो आग में पकी हुई हो उसे ठेकरी कहते हैं। और मारी से मुराद सबसे पहला जिन है, जिसे अबुल जिन भी कहा जा सकता है, जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबुल आदम कहा जाता है। और लुगत में मारी से मुराद बुलंद होने वाले शोले को कहते हैं। और इसी तरह से कुरान पाक में एक और मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, और अलबत्ता तहकीक हमने इंसान को बजती हुई मिट्टी से पैदा किया। और कुरान पाक में एक मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, और अलबत्ता तहकीक हमने इंसान को बजती हुई मिट्टी से जो सड़े हुए गारे से थी पैदा फरमाया, और हमने इससे पहले जिन्नों को आग के शोले से बनाया था। मुख्तलिफ रिवायात के मुताबिक इंसान की तख्लीक से कबल दुनिया में जिन 2000 साल से आबाद थे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला अपने इज़्ज़त वाली किताब में जिन्नों की असल खिलकत के मुतालिक बताते हुए फरमाता है, और इससे पहले हमने जिन्नों को लोह वाली आग से पैदा किया। और एक मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, और जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से सही हदीस में मरवी है कि वो बयान करती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फरिश्ते नूर से पैदा किए गए और जिन्नों को आग से पैदा किया गया। और आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वस्फ़ तुमसे बयान कर दिया गया है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नों की मुख्तलिफ इक़साम पैदा की हैं, जो अपनी शक्लें भी बदल सकते हैं। मसलन कुत्ते या सांप भी बन सकते हैं। और कुछ वो हैं जो परों वाले हैं और हवाओं में उड़ते हैं। और कुछ वो हैं जो आबाद होने वाले हैं और कूच करने वाले हैं। अबू सालबा खुशनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिन्नों की 3 किस्में हैं। एक किस्म के पर हैं और वो हवाओं में उड़ते फिरते हैं, और एक किस्म सांप और कुत्ते की शक्ल के अंदर मौजूद है, और एक किस्म आबाद होने वाले और कूच करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, औलाद आदम के हर फर्द के साथ जिन्नों में से एक हम नशीन अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया है। चुनांचे हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं
کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے ہر ایک کے ساتھ جنوں میں سے اس کا ایک ہم نشین یعنی کہ قرین ہے۔ تو صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اور آپ کے ساتھ؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جی ہاں میرے ساتھ بھی ایک قرین ہے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری مدد فرمائی ہے اور اب وہ مسلمان ہو گیا ہے، تو وہ مجھے بھلائی کے علاوہ کسی چیز کا نہیں کہتا۔ پیار دوستو، یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کو وہ قدرت دی ہے جو انسان کو بظاہر عطا نہیں کی گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے ان کی بعض قدرات کا بیان کیا ہے، اور ان میں سے بعض یہ ہیں کہ جنات انتقال اور حرکت کے اعتبار سے بہت زیادہ تیز ہوتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی سلیمان علیہ السلام سے ایک سخت اور چلاک جن نے یمن کی ملکہ کا تخت بیت المقدس میں اتنی مدت میں لانے کا وعدہ کیا تھا کہ ایک آدمی مجلس سے نہ اٹھا ہو۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ایک کبھی ہیکل جن کہنے لگا، اس سے پہلے کہ آپ اپنے مجلس سے اٹھیں میں اسے آپ کے پاس لا کر حاضر کر دوں گا، یقین مانیں میں اس پر قادر ہوں اور میں امانت دار بھی ہوں۔ جنات کے کھانے پینے کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے پاس جنوں کا ایک دائی آیا تو میں اس کے ساتھ گیا اور ان پر قرآن پاک پڑھا۔ چنانچہ اس آنے والے نے اپنے آثار اور اپنی آگ کے آثار دکھائے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے زادہ راہ یعنی کہ کھانے کے متعلق پوچھا، تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارا کھانا ہر وہ ہڈی ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا گیا ہو، وہ تمہارے ہاتھ آئے گی تو وہ گوشت سے پر ہوگی، اور ہر مینگنی تمہارے جانوروں کا چارہ ہے۔ چنانچہ اس کے بعد نبی کریم علیہ السلام نے صحابہ کرام علیہ رضوان سے فرمایا کہ ان دونوں سے استنجا نہ کرو، کیونکہ یہ تمہارے بھائی یعنی کہ جنوں کا کھانا ہے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ بے شک میرے پاس نصیبین کے جنوں کا ایک وفد آیا، اور وہ جن بہت ہی اچھے تھے، تو انہوں نے مجھے کھانے کے متعلق پوچھا، تو میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کے لیے دعا کی کہ وہ کسی ہڈی یا لید کے پاس سے گزریں تو وہ اس پر اپنے کھانے کو پائیں، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنوں میں سے ہر مومن جن کا کھانا ہر وہ ہڈی ہے کہ جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا گیا ہو، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کے لیے کہ جس چیز پر بسم اللہ نہ پڑھی گئی ہو مباح قرار نہیں دیا۔ اسی وجہ سے جس چیز پر بسم اللہ نہ کہی جائے اسے کافر جن کھاتے ہیں۔ اور جنوں کے جانوروں کا تذکرہ کرتے ہوئے ابن مسعود کی سابقہ حدیث میں ہے کہ جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کھانے کے متعلق پوچھا، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر مینگنی تمہارے جانوروں کا چارہ ہے۔ پیار دوستو، یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جس زمین پر انسان زندگی گزار رہے ہیں اسی پر کچھ جنات کی اقسام بھی موجود ہیں، اور ان کی رہائش اکثر خراب جگہیں اور گندگی والی جگہیں ہوتی ہیں، مثلا لیٹرینیں اور قبریں اور گندگی پھینکنے اور پخانہ کرنے کی جگہ۔ تو اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان جگہوں میں داخل ہوتے وقت اسباب اپنانے کا کہا ہے، اور وہ اسباب مشروع اذکار اور دعائیں ہیں۔ انہی میں سے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بیت الخلاء جانے لگو تو یہ کہہ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے اللہ میں خبیث جنوں اور خبیث جننیوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اور خطابی کا قول ہے کہ الخبث یہ خبیث کی جمع ہے، اور الخبائث یہ خبیثہ کی جمع ہے۔ اس سے مراد شیطانوں میں مذکر اور مونس ہیں۔ اور جنات کے حساب و کتاب کے حوالے سے امام مجاہد رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جنات کا بھی حساب و کتاب ہوگا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اور یقیناً جنوں کو یہ معلوم ہے کہ وہ بھی پیش کیے جائیں گے۔ ناظرین محترم، جنات سے بچاؤ کے طریقے کیا ہیں؟ جبکہ جنات ہمیں دیکھتے ہیں اور ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے، تو اس لیے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں ان کی اذیت سے بچنے کے لیے بہت سے طریقے سکھائے ہیں۔ مثلا شیطان مردود سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ کے اندر آنا، اور سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنا، اور قرآن میں شیطان سے پناہ مانگنے کے متعلق آیا ہے، اور دعا کریں، اے میرے رب میں شیطانوں کے وسوسوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور اے میرے رب تیری پناہ چاہتا ہوں کہ وہ میرے پاس آ جائیں۔ اور اسی طرح سے گھر میں داخل ہونے سے اور کھانا کھانے سے اور پانی پینے سے اور جماع سے پہلے بسم اللہ پڑھنا شیطانوں کو گھر میں رات گزارنے، کھانے پینے اور جماع میں شرکت سے روک دیتا ہے۔ اسی طرح سے بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے اور لباس اتارنے سے قبل جن کو انسان کے شرمگاہ اور اسے تکلیف دینے سے منع کر دیتا ہے۔